اور ډیر خشارت منظور دے طرف نہ چکا پاپ سٹم باندې ور پچ گین ډیر خشارت شیر امین پپٹی پورا شو اور ډیر خشارت مس فیلڈنگ کی وجہ سے 4 رنز بیک ٹو بیک 4 سی باندھی ولاڑ لے اور 6 رنز ڈیرا ہٹ چکا 200 میٹر او منظور سینچری پورا شوا اور سردا میچ وین